आप सुन रहे हैं किताब हाउ टू स्टॉप वरिंग एंड स्टार्ट लिविंग की समरी। अब आप किताब समरीज.com से दुनिया की बेहतरीन किताबों की समरीज पढ़ सकते हैं, सुन सकते हैं और देख सकते हैं। क्या आप परेशान हैं? तो परेशान होना छोड़िए, जीना शुरू कीजिए। ये कह रहे हैं मशहूर व मारूफ अमरीकी मुसन्निफ डेल कार्नेगी, जो शख्सियत और एतमाद साजी के मौज़ूआत के जरिए लोगों की जिंदगी को बदल देने का हुनर जानते हैं। ये मौजज़ा नुमा किताब जो 1948 में शाया हुई और आज भी उतनी ही मकबूल है। इसमें जिंदगी के वो तमाम सुनहरी उसूल तहरीर हैं जिन पर अमल, भरपूर और कामयाब जिंदगी का जामिन और मसाइल से निजात के लिए तीर बहदफ है। इस किताब में वो तिब के एक मुफक्किर तालिब इल्म का पढ़ा गया एक पुरअसर जुमला तहरीर करते हैं, जिसने उसे तफक्कुरात से निकालकर एक कामयाब और एजाज याफ्ता सर्जन बना दिया। उनका नाम सर ऑसलर था। वो ऑक्सफोर्ड में कायम दुनिया के मशहूर तरीन इदारे जॉन हॉपकिंस स्कूल ऑफ मेडिसिन के बानी भी हैं, जिनकी जिंदगी मिस कार्ली के चंद अल्फाज ने बदल दी। वो अल्फाज ये थे: हमारी जिंदगी का मकसद ये नहीं कि हम उन चीजों पर निगाह रखें जो हमसे दूर इतने फासले पर वाक़े हैं कि हमें धुंधली दिखाई दें, बल्कि हमारी जिंदगी का मकसद ये है कि हम उन अमूर को अंजाम दें जो फौरी तौर पर हमें दरपेश हों। साथ ही परेशानी से निजात के लिए न्यूयॉर्क के मशहूर करियर कंपनी के इंजीनियर का बताया हुआ 3 सवालों पर मबनी जादू भरा फॉर्मूला बताते हैं। नंबर 1, मेरे मसले के ज़मन में क्या बदतरीन सूरत हाल हो सकती है। नंबर 2, बदतरीन सूरत हाल की निशानदही को मुमकिन बनाने के बाद उस सूरत हाल को ज़हनी तौर पर कबूल करने के लिए तैयार हो जाएं। नंबर 3, मुतवक्के बदतरीन सूरत हाल में बेहतरी के आसार पैदा करने के अमल में मसरूफ हो जाएं। लेकिन सिर्फ जादू भरा फॉर्मूला काफी नहीं और इसके साथ साथ हकायक तक अपनी रसाई को मुमकिन बनाएं। हकायक का तज्जिया करें, किसी मयारी नतीजे तक पहुंचने की कोशिश करें, कोई मयारी फैसला करें और इस फैसले पर अमल दरामद को मुमकिन बनाएं। उन्होंने वबा के दिनों में तारी हो जाने वाले खौफ और परेशानी की मिसाल दी कि कैसे न्यूयॉर्क में चेचक की वबा से ज्यादा वबा से बचाव और आगाही के नतीजे में फैलने वाले खौफ और परेशानी ने लोगों की जान ली और लोगों को चेचक से ज्यादा नुकसान पहुंचाया। वबा से 8 अफराद मुतासिर और 2 हलाक हुए, जबकि अमेरिका में हर 10 शहरियों में से एक आसाबी बीमारी का शिकार था। नोबेल इनाम याफ्ता माहिर अद्वियात डॉक्टर एलेक्स कैरल के मुताबिक जो कारोबारी अफराद ये नहीं जानते कि दुख और परेशानी से कैसे निपटा जाता है, वो जल्द बीमार पड़ जाते हैं। आप इन चंद सवालों के जवाब तलाश करने के बाद 50% परेशानियों से निजात पा सकते हैं। नंबर 1, इस मसले की वजह क्या है। नंबर 2, इस मसले का हल क्या है। नंबर 3, कौन सा हल एक बेहतरीन हल हो सकता है। नंबर 4, आप कौन सा हल इस मसले के लिए तजवीज करते हैं। परेशानी से निजात के लिए जिंदगी में ज़हनी और रूहानी सुकून बहुत अहम है। अल्लाह पर तवक्कल और यकीन कामिल से तफक्कुरात में कमी की जा सकती है। बड़े बड़े मसले से निकलने के लिए खुद को किसी ऐसे काम में मसरूफ रखना बेहतरीन हिकमत अमली है। जो मंसूबा बंदी और सोच विचार चाहता हो, उस काम की तकमील के मराहिल, सोच विचार और अमली इकदामात की मसरूफियत परेशानियों और तफक्कुरात से दूर रखेगी और ये बेहतरीन वक्त तख्लीकी सलाहियतों के जौहर भी सामने लाएगा। एक छोटा सा वाक्य सुनिए। एक शख्स बेटी की मौत के सदमे से निढाल था और उस कैफियत से बाहर नहीं निकल पा रहा था। उसके बेटे ने उससे एक खिलौने तर्ज की कश्ती बनाने की जिद की। बिलाखिर उसे हथियार डालने पड़े। जब उसने खुद को उस मुस्बत और तख्लीकी काम में मसरूफ किया तो वो उस दौरान परेशानियों से मुकम्मल तौर पर आजाद हो गया। यानी खुद को इतना मसरूफ कर लिया जाए कि परेशानियों और तफक्कुरात के लिए वक्त ही न बचे। मुसन्निफ नामवर अफराद के तजुर्बात और उनसे हासिल होने वाले असबाब को बहुत खूबसूरती से बयान करते हैं। न्यू जर्सी के रिहायशी रॉबर्ट मूर की ड्रामाई कहानी, जिसने मार्च 1945 में चीनी साहिल के पार 276 फीट गहरे पानी में सबक सीखा। वो एक सबमरीन USS 318 पर 88 अफराद के साथ सवार था कि बारूदी सुरंगें बिछाने वाले हमला आवर जहाज का सामना करना पड़ा। बचाव की खातिर सबमरीन के तमाम सिस्टम बंद करके समंदर की तह में उतरकर 15 घंटे जारी रहने वाले हमले के दौरान मुसाफिर सबमरीन की तह से चिमटे यकीनी मौत के खौफ से लरज रहे थे। 15 घंटे 15 साल के बराबर ठहरे और इस दौरान सारे माजी के वाकयात तखय्युल में फिल्म की तरह चलने लगे। कम तनख्वाह, छोटा मकान, अदना मुलाजमत, बीवी से झगड़े, बॉस से नफरत, हत्ता के माथे पे जख्म के मामूली से निशान की बदनुमाई का एहसास, ये सब बेमिसाल मौत के खौफ के सामने कुछ भी न थे।
اس نے ایک لمحے میں فیصلہ کیا کہ اگر دوبارہ زندگی ملی تو کبھی فکر و پریشانی کو سر پر سوار نہیں کرے گا۔ وہ 15 گھنٹے زندہ رہنے کا سبق سکھا گئے۔ تو جناب نچوڑ یہ نکلا کہ حقیر اور غیر اہم باتوں کے سامنے ہتھیار ڈالنا زندگی کو ضائع کر دینا ہی ہوتا ہے۔ جیسا کہ خود مصنف کا حال رہا، تفکرات میں گھرے ہوئے مختلف ابہام کا شکار رہنا، زندہ دفن ہونے کا وہم، کبھی طوفان کا خوف تو کبھی آسمانی بجلی کا خود پر گرنے کا خطرہ، اور پھر مالی پریشانیاں، موت کے بعد جہنم کا خوف، شادی نہ ہونے کا ڈر۔ وقت نے ثابت کیا کہ جو کچھ حواس پر سوار کر لیا جائے وہ کبھی ہماری زندگی میں نہیں ہوتا۔ جیسے آسمانی بجلی سے ہلاکت کا موقع 3.5 لاکھ میں سے محض ایک ہے۔ جواز کو مد نگاہ رکھیں تو 90% خوف و ہراس اور تفرقات پر قابو پانا ممکن ہے، جبکہ ناگزیر صورتحال سے سمجھوتا کرنا اور حقیقت کو تسلیم کر لینا دانش مندی ہے۔ جبکہ ناگزیر صورتحال سے سمجھوتا کرنا اور حقیقت کو تسلیم کر لینا دانش مندی ہے، ورنہ زندگی غم اور رنج کی نظر ہو کر تباہ ہو جائے گی۔ ولیم جیمز کے مطابق کسی بھی حقیقت کو تسلیم کر لینا ہی بہادری ہے۔ جو وقوع، سانحہ یا حادثہ پیش آ چکا ہے اس کو تسلیم کر لینا ہی اس کی بدقسمتی کے اثرات پر قابو پا لینے کے لیے پہلا قدم ہے۔ مصنف کے دوست کہتے ہیں، میں ہر کاروباری سرگرمی پر خسارہ موقوفی کا قانون لاگو کرتا ہوں۔ اگر مجھے $50 کے حصص خریدنے ہوں تو میں فوری طور پر اس پر $45 کی حد مقرر کر کے خسارہ موقوفی قانون لاگو کر دیتا ہوں۔ یعنی ایک حصص اپنی قیمت سے 5 پوائنٹ نیچے گرتا ہے تو اس کو فوری طور پر خرچ کر دینا چاہیے تاکہ خسارے کی حد محض 5 پوائنٹ تک ہی محدود کی جا سکے۔ خود کو پہلے ہی ممکنہ نقصان کے لیے ذہنی طور پر تیار کر لینا بڑے نقصان اور پریشانی سے محفوظ رکھتا ہے۔ کتنا ہی بڑا نقصان کیوں نہ ہو، ماضی کو حاوی نہ ہونے دیں، کیونکہ اسے تبدیل کرنا ممکن نہیں۔ ماضی کی غلطی سے سبق سیکھ کر مستقبل کی پیش بندی کریں۔ مصنف نے اس کتاب میں بہترین اخلاقی روحانی اصول بھی بتائے ہیں۔ مثلا بدلہ لینے کی روش یا برائی کا جواب برائی سے دینے کی سوچ اچھی نہیں ہے۔ ہم اپنے دشمنوں سے نفرت کر کے ان کو وہ قوت فراہم کرتے ہیں جو انہیں ہم پر غالب کر سکتی ہے۔ غصے کے نتیجے میں ہم فشار خون، ذیابیطیس، السر اور دیگر خطرناک بیماریوں میں مبتلا ہو کر زندگی کے لمحات کو کم کر لیتے ہیں اور جلد بڑھاپا ہم پر طاری ہو جاتا ہے۔ ہم اپنی روزمرہ کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں اور کامیابیوں سے بھی لطف اندوز نہیں ہو پاتے۔ دشمنوں سے محبت کرنا ممکن نہیں، لیکن بھول جانا یا اس سے بڑھ کر معاف کر دینا ایسا عمل ہے جو کہ ہمیں پرسکون رکھتا ہے۔ کنفیوشس نے کہا تھا، اگر آپ تشدد یا لوٹ مار کا شکار ہوئے ہو تو آپ اس وقت تک اپنے آپ پر کوڑتے رہیں گے جب تک آپ اس واقعے کو یاد رکھیں گے۔ ڈاکٹر سیموئل جانسن کا کہنا ہے، احسان مندی اور شکریہ ایسا پھل ہے جس کے حصول کے لیے کافی کوشش درکار ہوتی ہے۔ آپ اس پھل کو غیر مہذب اور ناشائستہ افراد میں تلاش نہیں کر سکتے۔ جس طرح دشمنی کو بھول جانا اور دشمنوں کو معاف کر دینا بہتر ہے، بالکل اسی طرح شکر گزاری اور احسان مندی بھی بہترین وصف ہے کہ آپ اپنے دوستوں اور خیر خواہوں کے شکر گزار اور احسان مند رہیں۔ مصنف نے شکر گزاری کے حوالے سے اپنے لیکچر میں ایک مینیجر کا ذکر کیا جو اپنا سب کچھ گنوا چکنے کے بعد پریشانی کی کیفیت میں اس نے ایک ہارے ہوئے انسان کی حیثیت سے راستے میں پیدل چلتے ہوئے ٹانگوں سے محروم لکڑی کے پہیے لگے چھوٹے سے تختے کے بل پر سڑک پار کرتے معذور انسان کو مسکراتے اور روشن صبح کو انجوائے کرتے دیکھا تو اسے اپنی مظلومیت کے احساس اور خود ترسی پر شرمندگی محسوس ہوئی کہ یہ شخص 2 ٹانگوں سے معذور ہو کر بھی خوش باش اور پر اعتماد ہو سکتا ہے تو میں کیوں نہیں۔ خوش بختی کے احساس نے اس کا اعتماد بحال کیا۔ ہماری زندگی میں 90% چیزیں درست ہیں، صرف 10% غلط ہیں۔ ہمیں اپنی توجہ 90% پر مرکوز رکھنی چاہیے اور 10% کو نظر انداز کر دینا چاہیے۔ ہمیں سوچو اور شکر گزار ہو یعنی تھنک اینڈ تھینک کے فارمولے پر عمل کرنا چاہیے۔ ذرا سوچئے، کیا نعمتیں ہیں آپ کے پاس؟ کیا آپ اربوں ڈالر کے عوض بھی اپنے جسم کا کوئی عضو مثلا آنکھ، ناک، ہاتھ، پاؤں فروخت کرنا پسند کریں گے؟ نہیں کریں گے نا؟ تو پھر ان نعمتوں کی قدر کیجئے جو آپ کے پاس موجود ہیں، ان کی حسرت نہ رکھیں جو موجود نہیں۔ جیسا کہ شوپنہار نے کہا ہے، ہم اس نعمت کے بارے میں کبھی نہیں سوچتے جو ہمارے پاس موجود ہوتی ہے، بلکہ اس نعمت کے بارے میں سوچتے ہیں جس سے ہم محروم ہوتے ہیں۔
یہ 8 الفاظ ہماری قسمت بدل سکتے ہیں، ہماری زندگی، ہماری سوچ اور افکار کی مرہون منت ہے۔ مصنف نے بہت خوبصورت مثالوں کے ساتھ اپنے تجربات اور مشاہدات کا نچوڑ اس کتاب کی صورت میں پیش کیا ہے۔ اسے نہ صرف پڑھیے بلکہ عمل کیجیے اور پریشان ہونا چھوڑیے، جینا شروع کیجیے۔ مزید بہترین کتابوں کی سمریز پڑھنے، سننے